बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 16 अप्रैल और मंगल का दिन है। बड़ी हैपनिंग है आज। सबसे अहम खबर यह है कि इमरान खान ने अपने वकला के ज़रिए बहावल नगर सानिया के हवाले से कानून नाफिज करने वाले इदारों को एक पैगाम भेजा है। और अगर रावलपिंडी में आप GHQ में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया देखें तो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली इमरान खान के उस पैगाम का जवाब इस एलामिया में नज़र आ रहा है। इसका कुछ एनालिसिस करेंगे। इससे हटकर जो दूसरी बड़ी अहम हैपनिंग है उसके अंदर नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ के दरमियान एक सियासी और फिक्री कशमकश की खबरें और कुछ प्रैक्टिकली कुछ चीज़ें मुसलसल नज़र आ रही थी। अब अमली तौर के ऊपर दो ऐसे इकदाम हुए हैं जिनके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के ख़िलाफ़ एक बाज़ाब्ता तौर के ऊपर कानूनी चार्ज शीट जो है वो तैयार हो गई है, बल्कि जारी भी कर दी गई है। और दूसरा अहम मामला जो है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब अब अपना जो पुराना नैरेटिव है वोट को इज़्ज़त दो और अपनी सियासत की बहाली के हवाले से अमली तौर के ऊपर अब मैदान में आ रहे हैं। तो इसके नतीजे में क्या सूरत हाल बनती हुई दिखाई दे रही है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और फिर एक्सटेंशन की बातें बड़ी चल रही हैं आजकल, और उसमें चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब के बारे में भी कहा जा रहा है कि उनको भी शायद एक मुद्दत मुलाजमत का तयन करके चीफ जस्टिस की 3 साल के लिए तो उनको 2 साल की एक्सटेंशन दी जाए। वफाकी हुकूमत ने एक ऐसी पॉलिसी आज मंजूर की है जिसमें इस सिमत के अंदर प्रैक्टिकली पहला कदम उठाया गया है और 65 साल से ज़ायद उम्र के लोगों को बाज़ाब्ता तौर के ऊपर हुकूमती ओहदों पर रखने की मंजूरी दी है। और ये क्या उसी एक्सटेंशन की तरफ बढ़ते हुए कदम है या इसके नतीजे में क्या कुछ और मकासद हासिल किए जा सकते हैं, ये बड़ा अहम पहलू है। और एक जो और बड़ी इंटरेस्टिंग जो लीगल साइड के ऊपर, कानूनी अदालती साइड के ऊपर डेवलपमेंट हुई है, वो 3 बड़े अहम हलके जो हैं कि जिनके ऊपर रिकाउंटिंग की गई थी। पिछले कुछ अरसे से हम चीज़ें देख रहे थे कि रिकाउंटिंग में PMLN को सीटें दी जा रही थी और ये ख्याल किया जा रहा था कि उनकी 2/3 मेजॉरिटी को यकीनी बनाने के लिए PTI की जीते हुए नशिस्तें जो हैं कि वो नून लीग को दी जा रही हैं। और उसमें 2/3 हमें नज़र भी आई प्रेसिडेंट के इलेक्शन में भी, और बाकी जगहों के ऊपर जो है कि हमें नज़र आया कि इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद को 2/3 मेजॉरिटी हासिल हो गई है। लेकिन 3 हलके ऐसे आज लाहौर हाई कोर्ट ने उनमें 3 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून से वापस लेकर जो है PTI को दे दी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में बड़े सख्त रिमार्क्स दिए और ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फैसला मौजूद है कि जब इंतखाबी अमल मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन का कुछ लेना देना नहीं होता। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इन 3 हलकों में इंतखाबी अमल मुकम्मल हो गया, उसके बाद रिकाउंटिंग करके जो नताइज बदले हैं वो गैर कानूनी है और उन पे ख़ास तौर के ऊपर गुजरांवाला, लोधरा का और इसी तरह से एक ननकाना की जो है कि सूबाई असम्बली की नशिस्त थी, और गुजरांवाला और लोधरा में कौमी असम्बली की नशिस्तें थी जो वापस PTI को दी गई हैं। इस तरह से अगर ये आगे चलकर इसी असूल के तहत और फैसले भी हुए तो ये 2/3 मेजॉरिटी जो है कि वो कम होती हुई दिखाई दे रही है। और अब दूसरी तरफ जो मामला अभी PMLN के अंदर जो है कि शहबाज शरीफ साहब का और नवाज शरीफ साहब का जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, इसमें जो 2 बड़ी डेवलपमेंट हुई और प्रैक्टिकली जो 2 बड़े स्टेप हुए हैं, उसमें एक तो अभी आप देख रहे हैं कि फैज़ाबाद धरना केस के अंदर JIT बनाई गई और उसकी रिपोर्ट सामने आई है। आपको याद होगा कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उस वक्त पनामा केस के अंदर मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में JIT बनी और उनकी इंतज़ामी सरबराही के तौर के ऊपर वो कुछ ना कर सके और उस पनामा JIT ने नवाज शरीफ साहब को मोरद इल्ज़ाम ठहराया और फिर बाद में वो हुकूमत से भी उनको हाथ धोने पड़े। अभी शहबाज शरीफ साहब के साथ भी यही हुआ है कि धरना केस में जो JIT बनाई गई सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर, पनामा केस में भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर JIT बनी थी, इस JIT ने अपनी जो है रिपोर्ट मुरतब करके वापस सबमिट करवा दिया। और इसमें फैज़ाबाद धरना केस में जनरल फैज़ हमीद या जनरल बाजवा, उस वक्त की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, उसको क्लीन चिट दे दिया है। और इसमें सारी जिम्मेदारी, जो ज़्यादातर जिम्मेदारी है, वो पंजाब हुकूमत और फिर रावलपिंडी इस्लामाबाद की जो पुलिस इंतज़ामिया है उसके ऊपर डाली गई है। अब पंजाब हुकूमत उस वक्त शहबाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर थे और ये कहा गया कि पंजाब हुकूमत ने गफलत और कमज़ोरी का मुजाहरा किया, जिसके नतीजे में ये मुजाहिरीन जो है वो लाहौर से रावलपिंडी तक आ गए और इन्हें रास्ते में कहीं नहीं रोका गया, लाहौर में भी और उसके बाद भी कहीं नहीं रोका गया और बड़े बआसानी से यहाँ तक वो पहुँच गए।
دوسری طرف پھر راولپنڈی پولیس اور اسلام آباد پولیس نے جو اپنی کوارڈینیشن کرنی تھی وہ بالکل نہ ہونے کے برابر تھی، جس کی وجہ سے یہ دھرنا جو ہے کہ اتنی طوالت بھی اختیار کر گیا، پرتشدد بھی ہوا اور پھر خون خرابہ ہوا، جانی نقصان ہوا، بہت سے لوگ زخمی ہوئے۔ تو اس کی ذمہ داری جو ہے کہ وہ پولیس کا جو کمزور کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم اور راولپنڈی اسلام آباد کی پولیس کے درمیان جو کمزور کوارڈینیشن تھی اس کو قرار دیا گیا تھا۔ اب یہ معاملہ جو ہے کہ میاں صاحب میں پورا کا پورا یہ نیریٹو تھا کہ ان کی حکومت کے خاتمے کے لیے جو ہے کہ وہ جو دھرنے کا اہتمام کیا گیا اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ تھی، جنرل فیاض حمید کا نام لیا جاتا تھا، قاضی فائز صاحب متعدد بار جو ہے کہ وہ اپنی ہیئرنگ کے اندر ان کا نام لیتے رہے، لیکن یہ ساری جو رپورٹ ہے یہ بالکل اس کے برعکس آ گئی۔ اور اب یہ دیکھا جا رہا ہے اس رپورٹ کے اندر کہ میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت نے غفلت اور کمزوری دکھائی، جس کے نتیجے میں یہ سارا کچھ ہوا۔ میں یاد ہے کہ اس وقت بھی میاں شہباز شریف صاحب نے بھی جو قانون سازی ہوئی تھی اس وقت بیسیکلی توہین رسالت کے حوالے سے، تو اس میں سب سے پہلے مطالبہ بھی ادھر سے ہی آیا تھا، وزیر قانون جو زاہد حامد کے استعفے کا آیا تو وہ بھی شہباز شریف صاحب کی جانب سے آیا تھا۔ تو اس لیے یہ چیزیں ساری کی ساری اب یہ پریکٹیکلی نظر آ رہی ہیں کہ یہ معاملات جو ہیں کہ جو اندر ان کے سیاسی اور فکری اختلافات ہیں وہ پریکٹیکلی ان چیزوں میں نظر آ رہے ہیں۔ اور دوسرا معاملہ جو ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ پریکٹیکلی پی ایم ایل این کی صوبائی حکومت نے مریم نواز صاحبہ نے اناؤنسمنٹ کی کہ روٹی کی قیمت 20 روپے سے کم کر کے جو ہے وہ 16 روپے کی گئی اور 4 روپے کم کی۔ وہ پوری اس کے اوپر بڑی کمپین چلائی گئی اور کہا گیا جی بڑی ہم نے ریسرچ کر کے یہ ساری ڈیٹا تیار کر کے جو ہے کہ یہ قیمت کا تعین کیا ہے۔ لیکن اس سے اگلے ہی روز جو ہے وفاقی حکومت جو ہے 4.5 روپے پیٹرول، 8 روپے ڈیزل مہنگا کرتی ہے اور پھر ساتھ ہی ایک نیپرا کے اندر یہ درخواست آ جاتی ہے کہ 3 روپے جو ہے کہ وہ مارچ کی بجلی کی قیمت جو ہے کہ اس میں بھی اضافے کی اجازت دی جائے۔ تو یہ وہ جو 4 روپے روٹی سستی ہوئی جو ابھی مل بھی نہیں رہی اور ابھی بھی بہت سے شہروں کے اندر اس قیمت کے اوپر نہیں مل رہی، اور جو آٹے کی قیمت بھی 2800 سے 20 کلو کا بیگ جو ہے کہ وہ 2300 کیا گیا، ابھی بھی پنڈی اسلام آباد کے اندر وہ 3000 کے قریب جو ہے بک رہا ہے، اس قیمت کے اوپر نہیں ہے۔ تو وہ تو ریلیف شاید لوگوں کو نہیں ملا، لیکن دوسری طرف جو ہے کہ پیٹرول ڈیزل اور بجلی کی قیمتیں اگر بڑھتی ہیں تو پیداواری لاگت بھی بڑھے گی، نان بائی ایسوسی ایشن کی یا باقی تمام چیزوں کی بھی، اور اس کے جو ثمرات ہیں وہ بھی شاید کی نظر نہیں آئیں گے۔ تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ جو کشمکش سیاسی اور فکری تھی وہ پریکٹیکلی بھی نظر آ رہی ہے۔ ایک اور بڑا اہم معاملہ جو ہم نے بات کی شروع میں کہ عمران خان کا پیغام اور پھر ان کو جواب جو ہے کہ فوج کی جانب سے ملا۔ بھاول نگر واقعے کے تناظر کے اندر عمران خان نے اپنے وکلاء کے ذریعے جو پیغام بھیجا اور اس کو امتیاز پنجوتھا صاحب نے ٹویٹ بھی کیا اور یہ کہا کہ آستانہ بھاول نگر کے حوالے سے جو آئی جی نے کا معافی کی جانب سے معافی مانگنا جو ہے کہ وہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ پاکستان میں جس کی لاٹھی اس کے بھینس کا قانون ہے، اور پولیس نے مار بھی کھائی اور معافی بھی مانگی ہے۔ اور دوسری طرف جو ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کے رہنماؤں کے گھروں کو توڑا گیا، خواتین پر تشدد کیا گیا، گھروں میں گھس کر بیڈ روم تک گئے، اور ایون کہ انہوں نے اپنی اہلیہ بشا بی بی کا تذکرہ کیا کہ ان کے بیڈ روم تک جو ہے کہ 20 پولیس اہلکار جو ہے وہ داخل ہوئے، لیکن اس کے باوجود کسی عدالت نے نوٹس لیا، نہ ہی کسی آئی جی نے یا پولیس افسر نے معافی مانگی۔ تو اب طاقتور نے جب پولیس کو پھینٹا لگایا تو یہ بھاگ کر معافی مانگنے لگ گئے آئی جی صاحب۔ تو اس کے جواب میں جو کورٹ مارڈر کانفرنس کے اعلامیہ کے اندر بہت سے نیشنل انٹرنیشنل سیکورٹی ایشوز کے اوپر اور ریجنل سچویشن کشمیر، افغانستان اور مڈل ایسٹ کے اوپر بھی بات کی گئی، لیکن اس اسپیسیفک بھاول نگر کا تذکرہ نہیں کیا گیا، لیکن یہ ضرور کہا گیا اس کے اندر کہ سیکورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر بے بنیاد الزامات ایک وتیرہ بن چکا ہے، اور الزامات کا مقصد عوام اور پاکستان کی افواج میں درار ڈالنے کی کوشش ہے۔ ایسی کوششوں کو مسلح افواج جو ہے وہ کامیاب نہیں ہونے دیں گی اور اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی یقینی بنائی جائے گی۔ تو یہ انڈائریکٹلی جو بھاول نگر کے واقعے کے حوالے سے یہ ساری سچویشن اس کے سامنے، بہت سی ویڈیو سامنے آئی ہیں، اس کے اندر جو ہے کہ پروپیگنڈا کرنے کی ضرورت بھی نہ ہو تو وہ مناظر دیکھے جا سکتے ہیں کہ جس انداز کے اندر پہلے پولیس والوں کو ہوسٹیج بنایا گیا، وہاں پر بھی پولیس نے تشدد کیا یا نہیں کیا تو اس کی ویڈیوز تو بھی سامنے نہیں آئی، لیکن ہوسٹیج بنانے کی اس ریڈ کی ضرور آئی ہے۔ لیکن اس کے اندر جو ہے کہ یہ بیان ابھی بھی اس چیز کی غمازی کرتا ہے کہ جو مسلح افواج کے ان دستوں کی جانب سے عید کے روز تھانے پر حملہ اور سب کچھ کیا گیا، اس کی ایک انڈائریکٹلی جسٹیفیکیشن پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر جوائنٹ انویسٹیگیشن کمیٹی اگر بنا ہی دی گئی ہے تو اس کمیٹی کی فائنڈنگز کا انتظار کیا جائے، اور یہ ضروری ہے
کہ دونوں اطراف سے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پولیس کی جانب سے بھی اور فوج کی جانب سے بھی غیر قانونی اقدامات کیے گئے، اور یہ جو ایکشن ہے یہ تشدد پر مبنی ایکشن جو ہے کہ قانون شکنی ہے، اور اداروں کے اوپر حملہ جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے موجود ہیں کہ ریاست کے اوپر حملے کے مترادف ہوتا ہے، اور اگر پولیس اور فوج خود ریاستی اداروں اور ریاست کے اوپر حملہ کریں گے تو پھر عوام ایسے جو واقعات ہیں ان سے ڈیفینیٹلی جو ہے وہ فائدہ بھی اٹھاتے ہیں، اور اس کو فائدہ نہ اٹھانے کے لیے اور اس پروپیگنڈے کو روکنے کے لیے سب سے بہترین عمل یہ تھا کہ جیسے پولیس کے خلاف مقدمہ ہوا، گرفتار ہوئے، حوالات میں بند ہوئے، اسی طرح سے جو فوجی اہلکار اس کے اندر ملوث ہیں ان کے خلاف بھی امیڈیٹلی محکمانہ کارروائی ہوتی، ان کو اپنی پوزیشن سے ہٹایا جاتا، اور پھر جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو بھی اپنی ریکمنڈیشن دیتی ان کے مطابق دونوں اداروں کے ان لوگوں کے اہلکاروں کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہوتی۔ اس قسم کے بیان بازی سے عوام کے اندر اشتعال، غم و غصہ پھیل سکتا ہے، اس قسم کے بیانات سے گریز کرنا چاہیے، اور ریدر دین کہ قانون اور آئین کی بالادستی سب کے لیے یکساں ہونی چاہیے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔